أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعتزلكم وما تعبدون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. وهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. اور چھوڑتا ہوں میں تم کو اور جن کو تم پوچھتے ہو اللہ کے سوا، اور میں بندگی کروں گا اپنے رب کی. امید ہے کہ میں اپنے رب کی بندگی کر کے کبھی محروم نہ رہوں گا. پھر جب جدا ہوا ان سے اور جن کو وہ پوچھتے تھے اللہ کے سوا، بخشا ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب، اور دونوں کو نبی بنایا، اور دیا ہم نے ان کو اپنے رحمت سے، اور کہا ان کے واسطے سچا بول اونچا، اور مذکور کر کتاب میں موسیٰ کا، بے شک وہ چنا ہوا تھا اور رسول اور نبی. اور پکارا ہم نے ان کو داہنی طرف سے پہاڑ کے، اور ان کو نزدیک بلایا بھید کہنے کے لیے، اور بخشا ہم نے ان کو اپنے مہربانی سے ان کے بھائی ہارون کو نبی بنا کر. یعنی میری نصیحت، جب کوئی تم پر اثر نہیں کرتی بلکہ الٹا مجھے دھمکیاں دیتے ہو، تو اب میں خود تمہاری بستی میں رہنا نہیں چاہتا. تم کو اور تمہارے جھوٹے معبودوں کو چھوڑ کر وطن سے ہجرت کرتا ہوں، تاکہ یکسو ہو کر اطمینان سے خدا واحد کی عبادت کر سکوں. حق تعالیٰ کے فضل اور رحمت سے کامل امید ہے کہ اس کی بندگی کر کے میں محروم اور ناکام نہیں رہوں گا. قربت و بے کسی میں جب اس کو پکاروں گا، ادھر سے ضرور اجابت ہوگی. میرا خدا پتھر کی مورتی نہیں کہ کتنا ہی چیخو چلا سن نہ سکے. اللہ کے راہ میں ہجرت کی، اپنوں سے دور پڑے، اللہ تعالیٰ نے اس سے بہتر اپنے دیے تاکہ غریب الوطنی کی وحشت دور ہو اور ان سے سکون حاصل کر سکے. شاید یہ حضرت اسماعیل کا ذکر اس لیے نہیں کیا کہ وہ ان کے پاس نہیں رہے، بچپن ہی میں جدا کر دیے گئے تھے. نیز ان کا مستقل تذکرہ آگے آ رہا ہے. حضرت اسحاق حضرت ابراہیم کے بیٹے اور حضرت یعقوب حضرت اسحاق کے بیٹے ہیں. انہی سلسلے سے بنو اسرائیل کا سلسلہ چلا جس میں سینکڑوں نبی ہوئے ہیں. اپنے رحمت خاصہ سے ان کو بڑا حصہ عنایت فرمایا اور دنیا میں بول بالا کیا، اور ہمیشہ کے لیے ان کا ذکر خیر جاری رکھا. چنانچہ تمام مذاہب اور ملل ان کی تعظیم و توصیف کرتے ہیں، اور امت محمدیہ دائمی طور پر اپنی نمازوں میں پڑھتی ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو فی الحقیقت حضرت ابراہیم کی دعا وجعل لسان صدق علیہ یا وجعل لسان صدق فی الآخرین کے مقبولیت کا ثمرہ ہے. قرآن کریم میں جو حال موسیٰ علیہ السلام کا بیان کیا جا رہا ہے، لوگوں کے سامنے ذکر کیجئے، کیونکہ وہ اسحاق و یعقوب کی نسل سے اسرائیل سلسلے کے اولوالعزم پیغمبر اور مشرع اعظم ہوئے ہیں. اور جس طرح حضرت یحییٰ و عیسیٰ کے تذکرے میں خصوصیت کے ساتھ عیسائیوں کی اصلاح اور ابراہیم علیہ السلام کے ذکر میں مشرکین مکہ کو متنبہ کرنا مقصود تھا، حضرت موسیٰ و ہارون علیہ السلام کے تذکرے سے شاید یہود کو بتانا ہو کہ قرآن کس قدر کشادہ دلی سے ان کے مقتدی اعظم کے واقعی کمالات اور محاسن کا اعلان کرتا ہے. یہود کو چاہیے کہ وہ بھی اپنے جلیل القدر پیغمبر کے سری پیشن گوئی کے موافق اسماعیلی نبی
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کا کھلے دل سے اعتراف کریں۔ شاید اس لیے حضرت موسیٰ کے بعد روئے سخن حضرت اسماعیل کی طرف پھیر دیا گیا۔ جس آدمی کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئے وہ نبی ہے۔ انبیاء میں سے جن کو خصوصی امتیاز حاصل ہو، یعنی مقربین کے مقابلے پر جداگان امت کی طرح مبوس ہو، یا نبی کتاب اور مستقل شریعت رکھتے ہو، وہ رسول کہلاتے ہیں، یا وہ رسول نبی یا نبی رسول کہلائیں گے۔ شریعت میں جزئی تصرف، مثلا کسی عام کی تخصیص یا مطلق کی تقید وغیرہ رسولوں کے ساتھ مخصوص نہیں، عام انبیاء بھی کر سکتے ہیں۔ باقی غیر انبیاء پر رسول یا مرسل کا اطلاق، جیسا کہ قرآن کے بعض مواسم میں پایا جاتا ہے، وہ اس سے الگ نہیں ہے، وہاں دوسری حیثیات معتبر ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام جب آگ کی چمک محسوس کر کے طور پہاڑ کی طرف اس مبارک اور میمون جانب میں پہنچ گئے جو ان کے دائیں جانب یا مغرب کی طرف تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پکارا اور ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا، جس کی تفصیل سورہ طہٰ میں آئے گی۔ کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام اس وقت ہر جہت اور ہر بنے منہ سے خدا کا کلام سن رہے تھے، جو بدو نے توسط فرشتے سے ہو رہا تھا، اور روحانی طور پر اس قدر قرب و علو حاصل تھا کہ غیبی قلموں کی آواز سنتے تھے جن سے تورات نقل کی جا رہی تھی۔ وحی کو بھید اس لیے فرمایا کہ اس وقت کوئی بشر استماع میں شریک نہ تھا، گو بعد میں اوروں کو بھی خبر ہو گئی۔ پھر ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ کے کام مددگار ہوئے، جیسا کہ انہوں نے خود درخواست کی تھی، واقعی ہارون وافصح منی لسانہ، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور ہارون کو نبی بنا کر ان کی اعانت و تقویت کے لیے دے دیا۔ ویسے عمر میں حضرت ہارون علیہ السلام بڑے تھے۔ کہتے ہیں کہ دنیا میں کسی نے اپنے بھائی کے لیے اس سے بڑی شفاعت نہیں کی جو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون کے لیے کی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر چل رہا تھا اور کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ جب باپ کے سامنے توحید کا ڈنکا بجایا، شرک و بت پرستی سے برات اور بیزاری کا اظہار کیا، تو بجائے قبول کرنے کے باپ نے یوں کہا، لئن لم تنته لارجمنک واہجرنی ملیا، کہ اگر تو باز نہیں آتا تو میں تجھے سنگسار کروں گا، پتھر مار مار کر ہلاک کر دوں گا، یا تو پھر مجھ سے دور ہو جا۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، ٹھیک ہے سلام، میں تو چلا، اور میں تم کو اور جن کو تم پوچھتے ہو ان تمام کو چھوڑ کر نکل رہا ہوں۔ اللہ کے علاوہ جن کے تم پرستش کرتے ہو میں قطعی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، میں تو اپنے رب کی بندگی کروں گا جو تنہ تنہا معبود حقیقی ہے، جس کے ذات و صفات میں کوئی شریک نہیں، اور سن لو میں اپنے رب کی بندگی کر کے کبھی بھی محروم نہیں رہ سکتا، کیونکہ بندگی کا مستحق وہی ہے، تو اس کو پکارنے والا وہ محروم کیسے رہ سکتا ہے۔ چنانچہ جب ان لوگوں سے جدا ہو گئے اور ان سے جن کو کہ اللہ کے علاوہ پوچھتے تھے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بے سر و سامانی میں ان کو یکا و تنہا نہیں چھوڑا۔ ماں باپ، اقربا، اپنا وطن چھوڑا تھا، اللہ فرماتے اس سے بہتر وطن، اس سے بہترین اقربا رشتہ دار ہم نے آپ کو عطا کیے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ ہم نے ان کو اسحاق اور یعقوب دیے اور ہم نے ہر ایک کو نبی بنایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بھی تذکرہ آگے آ رہا ہے، ورنہ حضرت اسماعیل بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کے فرزند ارجمند ہیں۔ حضرت سارہ کے بطن سے حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر ان کے بیٹے حضرت یعقوب، اور پھر اس کے بعد بنو اسرائیل کے جتنے انبیاء ہیں وہ سب حضرت یعقوب علیہ السلام ہی کے اولاد ہیں۔ بنو اسرائیل کا مطلب یہ ہے عبداللہ، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کا بندہ۔ چنانچہ بہت سارے نبی بنو اسرائیل کے اندر آئے ہیں، اور پھر حضرت ہاجرہ کے بطن سے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام عطا فرمائے، جن کی ذریت میں آخر میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، جو امام الانبیاء اور خاتم النبیین ہیں۔ تب اندازہ لگائیے، اللہ کی نسبت پر اپنے باپ کو، قوم کو چھوڑا تھا، اللہ تبارک تعالیٰ نے کیسے اولاد عطا فرمائی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ خصوصیت صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حاصل ہے کہ ہر مذہب والا
وہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ حضرت ابراہیم کے مذہب اور مشرب پر چل رہے ہیں، یہودی بھی اپنے آپ کے ابراہیمی کہنے پر فخر کرتے ہیں، عیسائی بھی، حتیٰ کہ مشرکین مکہ بھی یہ کہتے تھے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے دین اور مذہب پر ہیں. اور رہا ہمارے مذہب کا تذکرہ تو وہ تو خود ہمارے آقا فرماتے ہیں انا دعوت ثمرت اب ابراہیم، میں میرے روحانی باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ ہوں. اللہ نے پھر فرمایا ہم نے ان کو اپنے خصوص رحمت عطا فرمائی، وجعلنا لهم لسانا صدقا عليا، اور ہم نے ان کے لیے اونچا بول ہمیشہ کے لیے جاری و ساری کر دیا. چنانچہ آپ دیکھیے ہماری کوئی نماز حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذکر خیر کے بغیر نہیں ہوتی. ہم نماز میں پڑھتے ہیں اللهم صل علی محمد، اور ساتھ ساتھ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو اس کے تذکرہ عطا فرمایا، چنانچہ قیامت تک چلتا رہے گا. پھر حج بیت اللہ کے اندر دیکھیے خانہ کعبہ کی تعمیر کی بنیاد رکھی. آج بھی بہت ساری عبادتیں جو انہیں کے خاندان سے چلی تھی اس کی نقالی کی جاتی ہے، جیسے صفا مروہ کی سعی، خانہ کعبہ کا طواف، مقام ابراہیم کی زیارت. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس نے تذکرہ اور علو و بزرگی عطا فرمائی. اس کے بعد انہی کی ذریت میں حضرت اسحاق و یعقوب کے نسل کے اندر آگے چل کر حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. یہ بھی اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں، یعنی بڑے اونچے درجے کے پیغمبر. انہ کان مخلصا و کان رسولا نبیا، اللہ فرماتے ہیں کہ وہ چنے ہوئے تھے، سلیکٹڈ تھے، اور رسول بھی تھے اور نبی بھی تھے. رسول اور نبی کا عام فہم میں سمجھانے کے لیے کہا جا سکتا ہے کہ نبی اس کو کہتے ہیں جن پر صرف وحی آتی ہے، مستقل کوئی کتاب اور ایک نئی شریعت ان کو نہیں دی گئی. اور رسول اس کو کہتے ہیں جن پر وحی بھی آتی اور آسمانی کتاب بھی دی اور ایک نئی شریعت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی. بعد میں نبی جو آتے ہیں وہ اسی شریعت کو فالو کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے موسیٰ کو نبی بھی بنایا تھا اور رسول بھی، اور ہم نے ان کو پہاڑ کے داہنی جانب سے پکارا. یعنی جب وہ اپنے وطن واپس ہو رہے تھے مدین سے مصر کی طرف، اہلیہ محترمہ تھی جس کی تفصیل 16ویں پارے میں سورہ طہٰ کے اندر آ رہی ہے، پہاڑ کی جانب سے ایک آگ محسوس کی، ضرورت تھی سیکنے کے لیے آگ لینے گئے. اللہ تعالیٰ نے وہاں پر نبوت عطا فرمائی اور اپنے ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا. اسی لیے ہر نبی کی خصوصیت ہے، ابراہیم خلیل اللہ ہیں، حضرت اسماعیل ذبیح اللہ ہیں، حضرت نوح نذیح اللہ، حضرت آدم صفی اللہ، اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا تھا. ارشاد ہوتا ہے وقربناہ نجیا، اور ہم نے ان کو اپنے بھید یعنی راز بتلانے کے لیے، وحی الہی دینے کے لیے بالکل قریب کر دیا تھا. چنانچہ طور پر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا، اور پھر ہم نے اپنے رحمت سے ان کے بھائی ہارون کو نبی بنایا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا بھی آگے آ رہی ہے، زبان میں تھوڑی سی لکونت تھی. فرمایا کہ اللہ میرے بھائی ہارون تم مجھ سے زیادہ فصیح بات کر سکتے ہیں، آپ ان کو نبی بنائیے. چنانچہ اللہ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت عطا فرمائی. لکھا ہے کہ اس دنیا میں کسی بھائی نے اپنے بھائی کے لیے اگر کوئی دعا کی ہے تو سب سے بہتر دعا حضرت موسیٰ کی تھی اپنے بھائی ہارون کے لیے، تو ان کے دعا سے اللہ تعالیٰ نے ان کو نبی بنایا. اور آج کل بھائیوں کا معاملہ آپ دیکھیے، سب سے زیادہ ٹانگ پکڑ کر کون کھینچتا ہے؟ بھائی کھینچتے ہیں، حالانکہ ایک خون، ایک ماں باپ کی اولاد، لیکن جب دنیا کی غرض و غایت اپنے سامنے آتی ہے تو پھر عقل کی آنکھ اندھی ہو جاتی ہے اور انسان اپنے بھرے بھولے کو بھی نہیں سمجھتا، حالانکہ دنیا عارضی ہے. اور جب آدمی کو اس بات کا یقین ہو کہ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، کہ ہم نے سامان اور زندگی اور عائش یعنی جو جس کے مقدر اور نصیب کا تھا اس کے پیدا ہونے سے پہلے تقسیم کر کے رکھ دیا ہے، تو یہ سارے جھمیلے ہو گئے ہی نہیں، لیکن انسان اس کو سمجھتا نہیں. اللہ کی رحمت نازل ہو حضرت موسیٰ و ہارون اور ابراہیم علیہ السلام پر. اور پھر آگے تذکرہ آ رہا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا، جن کے خاندان میں آگے چل کر ہمارے نبی پیدا ہوئے. انشاءاللہ وہ تفصیل آئندہ کل. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.